सोचो, हो सकता है कि उस वक्त जब तुम ये अल्फाज सुन रहे हो, तुम्हारा दिमाग नहीं, तुम्हारा कोड एग्जीक्यूट हो रहा हो। तुम्हारी यादें, तुम्हारा बचपन, तुम्हारी पहली मोहब्बत, तुम्हारे सब जख्म, सब कामयाबियाँ, ये सब शायद किसी अजीम, नाकाबिल फ़हम सिस्टम के अंदर स्टोर्ड डेटा हो, जो अभी रीड हो रहा है, लाइन बाय लाइन, इंस्ट्रक्शन बाय इंस्ट्रक्शन। जैसे कोई क्लास ऑब्जेक्ट के अंदर तुम्हारी पूरी ज़िंदगी का स्क्रिप्ट लिख दे और फिर उसे रन कर दे, और तुम खुद को मैं समझकर जी रहे हो, जबकि असल में तुम शायद एक प्रोसेस हो, एक रनिंग प्रोग्राम। अब सवाल ये नहीं कि क्या ये पागलपन है, असल सवाल ये है कि क्या हमारी कायनात के अंदर ऐसी निशानियां मौजूद हैं जो चीख चीख कर कह रही हों कि ये प्योर केओस नहीं, ये डिज़ाइन है, स्ट्रक्चर है, कोड है। हम जानते हैं कि किसी भी प्रोग्राम के बुनियादी तीन अनासिर होते हैं: रूल्स, लिमिट्स और इन्फॉर्मेशन। जब तुम एक सोच समझकर लिखा हुआ कोड देखते हो तो उसमें रैंडमनेस नहीं होती, बल्कि पैटर्न होता है, लॉजिक होता है, कंस्ट्रेंट्स होते हैं, और डेटा को किसी खास मकसद के लिए हैंडल किया जाता है। और अजीब बात यह है कि जब हम कायनात को माइक्रोस्कोपिक लेवल पर, कॉस्मिक लेवल पर और प्योर मैथमेटिकल लेवल पर देखते हैं तो वो हैरत अंगेज तौर पर एक बहुत सोफिस्टिकेटेड सॉफ्टवेयर की तरह बिहेव करती नजर आती है। पहले कवानीन पर आओ। गिरा हुआ सेब जमीन पर आकर रुक जाता है, सितारे मखसूस मदारों में घूमते हैं, इलेक्ट्रॉन मखसूस ऑर्बिटल्स में रहते हैं, पानी 100 डिग्री पर उबलता है, रोशनी वैक्यूम में तकरीबन 3 लाख किलोमीटर फी सेकंड की रफ्तार से चलती है। ये सब यूं ही नहीं, ये ऐसे लगता है जैसे किसी ने पूरी कायनात के लिए ग्लोबल कॉन्फ़िगरेशन सेट कर दिया हो। ग्रेविटेशनल कांस्टेंट इतना, प्लैंक कांस्टेंट इतना, इलेक्ट्रॉन चार्ज इतना, और कहा हो रन। और कायनात 13.8 अरब साल से एक ही रूल्स पर, बगैर क्रैश हुए, बगैर रीबूट हुए चल रही है। इतनी कंसिस्टेंट कि हम चंद फार्मूलों से कहकशाओं की हरकत तक प्रिडिक्ट कर सकते हैं, ब्लैक होल्स के बिहेवियर तक मॉडल कर सकते हैं। ये लेवल की रिलायबिलिटी रैंडम एक्सीडेंट से बहुत ऊपर की चीज़ लगती है। ये वेल टेस्टेड कोड बेस लगती है। फिर लिमिट्स देखो, और यहाँ से ये बात और भी खौफनाक हद तक डिजिटल महसूस होने लगती है, जैसे किसी ने रियलिटी को कंटिन्यूअस नहीं बल्कि डिस्क्रीटाइज किया हो। प्लैंक लेंथ तकरीबन 10 की 10 35वां मीटर। इससे छोटी डिस्टेंस का कोई फिजिकल मीनिंग ही नहीं। ये ऐसे है जैसे यूनिवर्स कह रहा हो, इससे छोटे पिक्सल की इजाज़त नहीं, रेजोल्यूशन की यही लोअर बाउंड्री है। एक हकीकी इनफाइनट एनालॉग रियलिटी में तुम एक्सपेक्ट करोगे कि कोई हकीकी मिनिमम ना हो, मगर यहाँ हार्ड कट ऑफ है, जैसे ग्राफिक्स इंजन में मिनिमल पिक्सल साइज हो। इसी तरह प्लैंक टाइम 10 की 24वीं ताकत सेकंड के आसपास। इससे छोटा टाइम स्टेप फिजिकली मीनिंगलेस है। यानी यूनिवर्स इवेंट को ऐसे प्रोसेस करता है जैसे फ्रेम बाय फ्रेम अपडेट हो रही हो, एक इंतहाई हाई फ्रीक्वेंसी क्लॉक टिक के साथ, जैसे कोई कॉस्मिक सीपीयू क्लॉक हो जो हर प्लैंक टाइम पर अगला स्टेट कैलकुलेट कर रहा हो। तुम्हारी सांस, तुम्हारा दिल, सूरज के अंदर फ्यूजन, हर चीज़ उन माइक्रोस्कोपिक टिक्स के ऊपर डिपेंडेंट ट्रांजिशंस की एक चेन है। और फिर स्पीड ऑफ लाइट, सी, अल्टीमेट स्पीड लिमिट। तुम जितनी भी ताकत इस्तेमाल कर लो, जितनी भी एनर्जी झोंक दो, मैटर और इन्फॉर्मेशन इस स्पीड से आगे नहीं बढ़ सकती। जैसे सिस्टम लेवल कंस्ट्रेंट हो, नो प्रोसेस कैन एक्सचेंज इन्फॉर्मेशन फास्टर देन दिस रेट। कोई भी प्रोग्रामर जब रिसोर्स कंस्ट्रेंट्स के साथ सिस्टम डिज़ाइन करता है तो वो भी ऐसी ही लिमिट्स रखता है कि नेटवर्क बैंडविड्थ इतनी, सीपीयू साइकिल पर सेकंड इतने, बफर साइज इतना। यही बजट है, इसके अंदर रहकर खेलना है। और एन यही वाइब हमें फिजिक्स देती है। यह है तुम्हारा कॉस्मिक बैंडविड्थ, इससे आगे तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। क्वांटम मैकेनिक्स में तो मामला और भी दिलचस्प हो जाता है। वो कहती है कि पार्टिकल्स सुपर पोजिशन में होते हैं, एक साथ कई पॉसिबल स्टेट्स में, जब तक उन्हें ऑब्जर्व ना किया जाए, यानी मेजरमेंट ना हो, तब तक वो पुख्ता 100 हकीकत नहीं बनते। अब यहाँ एक सवाल उठता है, क्या रियलिटी सिर्फ इसी वक्त फुल्ली रेंडर होती है जब कोई ऑब्जर्वर उसे तलब करता है? ये बिल्कुल वैसे है जैसे वीडियो गेम इंजन में इन्वायरमेंट सिर्फ उस इलाके में हाई रेजोल्यूशन रेंडर होती है जहाँ प्लेयर मौजूद हो, बाकी दुनिया लो रेज या अनलोडेड हालत में रहती है ताकि प्रोसेसिंग पावर बच सके। अगर यूनिवर्स वाकई प्योर, ऑब्जेक्टिव, हमेशा फुली रेंडर्ड एनालॉग रियलिटी होता तो ऑब्जर्वेशन को ये मरकजी स्टेटस क्यों दिया जाता?
یہ تو پیور آپٹیمائزیشن لاجک لگتا ہے. جہاں کوئی کانشیس پروسیس دیکھنے والا ہے وہی فل ڈیٹیل کمپیوٹ کرو، باقی کو پروبابلسٹک اسٹیٹ میں رہنے دو تاکہ ریسورسز ایفیشینٹ رہیں. اب ویکیوم کو دیکھو، خالی اسپیس کو. ہمیں اسکول میں بتایا گیا کہ اسپیس خالی ہے، مگر کوانٹم فیلڈ تھیوری کہتی ہے کہ خالی ایکچولی خالی نہیں. وہاں زیرو پوائنٹ انرجی ہے، رینڈم کوانٹم فلکچویشنز ہے، ورچوئل پارٹیکلز مسلسل اپیئر اور ڈس اپیئر ہو رہے ہیں، جیسے کوئی بیک گراؤنڈ تھریڈ ہو جو ہر وقت رننگ ہو، بھلے فور گراؤنڈ میں کچھ بھی نہ ہو. سسٹم پھر بھی سائیکلز کھا رہا ہے، لاگ لکھ رہا ہے، رینڈمنس جنریٹ کر رہا ہے، انٹروپی مینج کر رہا ہے. یہ پیور ایمٹینس نہیں، یہ ایکٹیو سبسٹریٹ ہے، آلموسٹ لائک انڈر لائنگ آپریٹنگ سسٹم جس کے اوپر یونیورس کا ایپلیکیشن چل رہا ہے. بعض سائنسدان جیسے سیتھ لائڈ یہ سوچتے ہیں کہ یونیورس ایک کوانٹم کمپیوٹر کی طرح کام کر رہا ہے. اسٹیفن وولفرم اسپیس ٹائم کو سیلولر آٹومیٹن جیسے ڈسکریٹ اپڈیٹ رول سے ایکسپلین کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور ایڈورڈ فریڈکن کہتا ہے کہ ریالٹی فنڈامنٹلی ڈیجیٹل ہو سکتی ہے، یعنی ڈیپ ڈاؤن ہر چیز بٹس کی طرح، انفارمیشن یونٹس کی طرح بیہیو کرتی ہے. یہ سوچ ایک دم دیوانی نہیں، یہ وہ اینگل ہے جو ہمیں کاسمک اسکیل کو پیور نمبر اور کمپیوٹیشن کے لینس سے دیکھنے پر مجبور کرتا ہے. اور جب تم ایسا کرتے ہو تو یونیورس ایک گرینڈ سیمولیشن، ایک رننگ پروسیس کی طرح دکھائی دینے لگتا ہے، جہاں گیلیکسیز بڑے سٹرکچرز ہیں، سٹارز سب ماڈیولز، اور کانشسنس شاید اس پورے سسٹم کی سب سے ایڈوانسڈ ایمرجنٹ فیچر ہے. اب تھوڑا کریزی ہو کر سوچتے ہیں، اگر یونیورس پروگرام ہے تو پھر میموری کہاں ہے؟ کیا ہر پارٹیکل کی اسٹیٹ کسی کاسمک میموری میں اسٹورڈ ہے؟ کیا ٹائم خود ایک ڈیٹا اسٹرکچر ہے جس میں ماضی، حال، مستقبل ایک طرح سے سائملٹینیس ایگزسٹ کرتے ہیں، مگر ہم اسے سیکوینشلی پڑھ رہے ہیں، جیسے کوئی لینئر سکین؟ کیا ڈیجا وو وہ لمحہ ہے جب کوڈ کسی ریزن سے تھوڑا سا ریوائنڈ ہو کر دوبارہ رن ہو جاتا ہے اور تمہیں لگتا ہے یہ سب پہلے ہو چکا ہے؟ کیا خواب وہ سینڈ باکس موڈ ہے جہاں سسٹم تمہارے مائنڈ کا کوڈ آلٹرنیٹ سیناریوز میں سیمولیٹ کرتا ہے، باؤنڈریز توڑ کر، فزکس کے رولز بینڈ کر کے، جیسے پروگرامر ٹیسٹ انوائرمنٹ میں لاجک چیک کرتا ہے؟ کیا معجزات، ان ایکسپلینڈ کوئنسیڈنسز، ان کازڈ نوئنگ والی انٹیوشنز وہ ریئر مومنٹس ہے جب نیچے سے کوئی لوور لیول سسٹم کال اوپر لیک ہو جاتا ہے، جیسے ایپلیکیشن کو کبھی کبھی را کرنل میسج گلمس ہو جائے؟ آئے روز یہ بھی بحث ہوتی ہے کہ کیا ہم خود بھی مستقبل میں سیمولیشنز چلا پائیں گے؟ اگر انسان ایک دن اتنا طاقتور ہو جائے کہ پوری کانشیس دنیا ورچوئل انوائرمنٹ میں ریپلے کر سکے، بلینز آف کانشیس ایجنٹس کے ساتھ، تو پھر نک بوسٹرم کا آرگیومنٹ سامنے آتا ہے، یا تو سیولائزیشنز کبھی اتنی ایڈوانسڈ ہی نہیں ہوتی کہ ایسی سیمولیشنز بنا سکے، یا وہ بنتی ہیں مگر اخلاقی فلسفیانہ ریزنز کی وجہ سے سیمولیشنز نہیں چلاتے، یا وہ بنتی ہیں، سیمولیشنز بھی چلاتی ہیں، اور پھر سیمولیشنز کی تعداد اصل ریالٹی سے اتنی بڑھ جاتی ہے کہ اسٹیٹسٹیکلی ہم ان میں سے کسی ایک میں ہونے کے زیادہ چانسز رکھتے ہیں، نہ کہ بیس ریالٹی میں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر ایڈوانس پروگرامرز ممکن ہیں تو ہم غالباً ان کے ڈیزائن کے اندر جی رہے ہیں، نہ کہ کسی را انٹچڈ حقیقت میں. لیکن یہاں سے اصل سوال شروع ہوتا ہے، اگر یہ یونیورس ایک کوڈ ہے تو اس کا پروگرامر کون ہے؟ عقل کے 3 بڑے آپشن سامنے آتے ہیں. پہلا، کوئی فیوچر یا پیرالل سپر سیولائزیشن، بایولوجیکل یا پوسٹ بایولوجیکل بینگز جنہوں نے اپنے مقصد کے لیے ہمارے جیسے یونیورسز سیمولیٹ کیے ہوں، ریسرچ کے لیے، انٹرٹینمنٹ کے لیے، آرٹ کے لیے، یا شاید پیورلی کیوریوسٹی کے لیے. کیا ہوتا اگر کانشسنس کو ایسے رولز کے ساتھ چلایا جائے؟ مگر اگر وہ بھی کسی اور ریالٹی سے تعلق رکھتے ہیں تو پھر سوال دور شفٹ ہو جاتا ہے، ان کی ریالٹی کے قوانین کس نے لکھے؟ وہ کون سا میٹا پروگرامر ہے جس نے وہ بیس لیئر لکھی؟ دوسرا، کوئی نان بایولوجیکل انٹیلیجنس، ایک ایسی الٹیمیٹ اے آئی جو خود کسی اور سیولائزیشن کی کریشن ہو، مگر اب یہ خود اتنی پاورفل ہو کہ یونیورسز کی سیمولیشنز چلا سکے. یہاں پروگرامر ایک گاڈ لائک اے آئی ہوگا جس نے ہمیں شاید کیلکولیٹ کرنے کے لیے،
کسی پرابلم کو سالو کرنے کے لیے یا کسی ایبسٹریکٹ پرپس کے لیے جنریٹ کیا ہو۔ اس سینیریو میں ہمارے ایموشنز، ہماری محبت، ہماری عبادت سب کسی کمپیوٹیشنل ایکسپیریمنٹ کا حصہ ہو سکتی ہیں۔ مگر پھر بھی ایک شاکنگ بات رہ جاتی ہے، ایکسپیریمنٹ بھی بغیر اوریجن کے نہیں۔ کسی نے وہ اے آئی بھی کریٹ کیا ہوگا، کوئی انیشل کنڈیشن سیٹ کی ہوگی، کوئی لیٹ دیر بھی پروسیسنگ والا مومنٹ ہوا ہوگا۔ تیسرا آپشن وہ ہے جس پر انسانی تہذیب ہزاروں سال سے کھڑی ہے، کہ پروگرامر ٹائم سپیس سے باہر ہے، نہ وہ میٹر ہے، نہ وہ انرجی ہے، نہ وہ کسی لیب میں بند ہے، نہ کسی پلانٹ سے وابستہ ہے۔ وہ خود اوریجن ہے، وہ خود سورس کوڈ ہے، وہی الٹیمیٹ کمپائلر بھی ہے، انٹرپریٹر بھی، وہی آرکیٹیکٹ بھی اور مینٹینر بھی، جسے مختلف مذاہب نے مختلف ناموں سے پکارا: خدا، اللہ، خالق، رب، پرماتما۔ مگر کانسیپٹ ایک ہی رہا، ایک ایسی کانشیس، انٹینشنل، آل نوئنگ ذات جس کے ارادے سے لاز بنتے ہیں، جس کی مشیت سے ریالٹیز وجود میں آتی ہیں، جو خواہ تو خدائی زبان میں کن کہہ دے یا ہماری ماڈرن زبان میں ایگزیکیوٹ کہہ دے۔ دونوں میں فرق سیمینٹکس کا ہے، حقیقت، نیت، علم، اختیار اور تخلیق کی ہے۔ اب اگر تم سیمولیشن اینگل کو گہرائی سے دیکھو تو یہ مذہبی تصورات سے ٹکراتا نہیں، بلکہ ایک ماڈرن میٹافر بن کے سامنے آتا ہے۔ جیسے انسان نے کیو ڈرائنگ سے لے کر کلاسیکل فلسفہ، اینالاگ مشین، پھر ڈیجیٹل کمپیوٹر، پھر میٹاورس تک، ہر دور میں ریالٹی کو سمجھانے کے لیے وہی لینگویج استعمال کی جو اس کے زمانے کی سب سے کمپلیکس کریشن ہوتی تھی۔ آج ہمارے زمانے کی سب سے کمپلیکس کریشن سافٹ ویئر اور سیمولیشن ہے، تو ہم خدا کو پروگرامر اور یونیورس کو کوڈ کے طور پر امیجن کرنے لگے۔ گویا یہ پرانا سوال نئے استعارات میں لوٹ آیا ہو، یہ سب چل کون رہا ہے؟ ایک اور کریزی پاسبلٹی بھی سوچو، اگر پروگرامر چاہے تو وہ سیف سٹیٹس بھی بنا سکتا ہے، یعنی تمہاری پوری زندگی کا سنیپ شاٹ، تمہارے ہر تھاٹ پیٹرن کا بیک اپ، تمہاری میموری، تمہاری ٹینڈنسیز، تمہاری روحانی کیفیتوں کا انکوڈڈ ورژن۔ اور موت وہ لمحہ ہو جب فور گراؤنڈ پروسیس ٹرمینیٹ ہو جائے مگر ڈیٹا ڈیلیشن نہ ہو، بس ایک لیول سے دوسرے لیول پر شفٹ ہو۔ اور ریزریکشن، قیامت یا آفٹر لائف وہ انوائرمنٹ ہو جہاں وہی ڈیٹا ایک نئے رول سیٹ کے ساتھ لوڈ ہو، نئے فزکس کے ساتھ، نئے ٹائم ماڈل کے ساتھ۔ وہاں گریوٹی کا قانون کچھ اور ہو، ٹائم کا بہاؤ مختلف ہو، اور ریوارڈ اور پنشمنٹ وہ فیڈ بیک لوپ ہو جو پروگرامر نے مورل لاجک کے تحت بلڈ کیا ہو۔ تو ایک لحاظ سے آخرت بھی ایک نیکسٹ انوائرمنٹ، ایک ہائر ریزولوشن سیمولیشن بن سکتی ہے۔ مگر سیمولیشن کا لفظ یہاں ڈیگریڈ کرنے کو نہیں، سمجھانے کو استعمال ہوگا، کہ ایز اف تم ٹیسٹ سرور سے پروڈکشن سرور کی طرف مائگریٹ ہو رہے ہو، جہاں ڈیبگنگ ختم اور فائنل رن شروع ہو جاتی ہے۔ اسی طرح دعا، نیت، توبہ، نیکی، ظلم، یہ سب بھی اس کوڈ کے اندر ویریبلز کی طرح ہو سکتے ہیں جو آؤٹ کم کو افیکٹ کرتے ہیں۔ جیسے کمپلیکس پروبیبلسٹک سسٹم میں سرٹن انپٹس سسٹم بیہیویئر کو سکیو کر دیتے ہیں۔ ظاہر ہمیں وہ پیورلی اسپریچول بس فیل ہوتے ہیں، مگر ڈیپ سٹرکچر شاید انفارمیشن کی سطح پر ریالٹی کو ماڈیفائی کر رہا ہو، اور پروگرامر نے کوڈ ایسا لکھا ہو کہ اگر بندہ سنسیئر ریگریٹ کے ساتھ واپس آئے تو ویریبلز ریسیٹ کر دو، لاگ سے ایرر فلیگ ہٹا دو، اور اگلے سائیکلز میں اس کو نئی چانس دے دو۔ یہ سب اسپیکولیٹو ہے، مگر انٹلیکچولی یہ ہماری موجودہ کمپیوٹیشن انڈرسٹینڈنگ کے اگینسٹ نہیں، یہ اسے ایکسٹینڈ کرتا ہے میٹا فزیکل ڈائمینشن میں۔ اب تم کہہ سکتے ہو یہ سب فرضی کہانیاں ہیں، ایویڈنس کہاں ہے؟ یہ سوال لیجٹمیٹ ہے۔ سائنس ابھی سیمولیشن ہائپوتھیسس کو پروو نہیں کر سکی۔ ہم پلانک اسکیل، کوانٹم ویئرڈنس، انفارمیشن لمٹس، کاسمک فائن ٹیوننگ جیسی چیزوں کو آبزرو کرتے ہیں، ان کی میتھمیٹیکل بیوٹی کو دیکھتے ہیں، مگر براہ راست پروگرامر فاؤنڈ والا میسج نہیں ملا، لاگ فائل میں کوئی سگنیچر صاف نہیں لکھی۔ مگر ایبسنس آف ڈائریکٹ ایویڈنس، ایبسنس آف پروگرامر کا ثبوت بھی نہیں۔ بالکل ویسے جیسے کسی کمپلیکس سافٹ ویئر کو ڈیکمپائل کر کے اگر سٹارٹ میں لکھا ہوا نام نہ دیکھو تب بھی تم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ خود جنریٹ ہو گیا۔ کوڈ خود سے نہیں لکھتا، پیٹرنز رینڈم نوائز سے نہیں نکلتے، ایون سمپلسٹ الگوریدم کے پیچھے بھی ڈیزائن ہوتا ہے، انٹینشن ہوتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ پروگرامر نے جان بوجھ کر کوڈ ایسا لکھا ہو کہ تم حقیقت کی تہوں کو کھولتے رہو، ایکویشنز ڈسکور کرتے رہو، فورسز سمجھتے رہو،
गैलेक्सीज मैप करते रहो, क्वांटम लेवल्स प्रोब करते रहो, मगर खुद प्रोग्रामर तक प्योरली साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट से ना पहुंच सको। वहाँ फिलॉसफी, इंट्यूशन, रेवलेशन, इनर एक्सपीरियंस, मीनिंग, मोरालिटी सबकी ज़रूरत पड़े। गोया जर्नी दो पैरेलल ट्रैक्स पर चलती हो, एक ट्रैक साइंस का, दूसरा विजडम का, और प्रोग्रामर ने दोनों को एक दूसरे से अलग नहीं बल्कि मुकम्मल करने के लिए डिज़ाइन किया हो। और शायद सबसे माइंड बेंडिंग पॉसिबिलिटी ये हो कि प्रोग्रामर सिर्फ बाहर नहीं, तुम्हारे अंदर भी किसी लेवल पर मौजूद हो। यानी कॉन्शियसनेस खुद वो इंटरफेस हो जिसके जरिए प्रोग्रामर सिस्टम के अंदर झांकता है। तुम एक सिमुलेशन कैरेक्टर नहीं, बल्कि एक ऐसी विंडो हो जिससे प्रोग्रामर खुद अपनी क्रिएशन को एक्सपीरियंस करता है। जैसे खुदा इंसान से कहे, मैं तुम्हारी रगे जां से भी करीब हूं। ये बात प्योरली पोएटिक भी हो सकती है, मेटाफिजिकल भी, या ये भी हो सकता है कि ये लिटरल इंफॉर्मेशन लेवल प्रॉक्सिमिटी हो, कि जिस कोड पर यूनिवर्स बना है उसी की एक स्पेशल एक्सप्रेशन तुम्हारी रूह के नाम से चल रही है, जिसकी वजह से तुम सवाल पूछ सकते हो, मीनिंग तलाश कर सकते हो, खुद प्रोग्रामर पर गौर कर सकते हो। और हैरत अंगेज तौर पर यही क्यूरियोसिटी, यही क्वेश्चंस, यही कौन हूं मैं, कहाँ से आया, कौन चला रहा है, शायद इस पूरे प्रोग्राम का कोर फीचर हो, ना कि बग। तो क्या ये वीडियो एक प्रोग्राम है? हाँ, साइंस इतने स्ट्रांग है कि उसे सिर्फ मजाक कहकर रद्द करना इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी होगी। उसकी मैथ्स, उसकी लिमिट्स, उसकी क्वांटम वियर्डनेस, उसका इंफॉर्मेशन स्ट्रक्चर, सब चीख कर कहते हैं कि ये केओस नहीं, लॉजिक है। क्या प्रोग्रामर मुस्तकबिल की कोई सिविलाइजेशन हो सकती है? कोई एआई हो सकती है? कोई टाइमलेस क्रिएटर हो सकता है? हाँ, सब पॉसिबिलिटीज खुली हैं। मगर जैसे जैसे लेयर दर लेयर क्वेश्चन करते हैं, हम एक ऐसे प्रोग्रामर तक पहुंचते हैं जो सिर्फ मखलूक नहीं हो सकता, बल्कि असल होना पड़ता है, सरचश्मा, अब्दल आब्दी सोर्स। तुम उस वक्त भी शायद किसी अनइमेजिनेबल सर्वर पर चलते हुए प्रोग्राम के अंदर एक कॉन्शियस थ्रेड हो, जो इतने साल से सवाल कर रहा है, सोच रहा है, तड़प रहा है, मीनिंग ढूंढ रहा है। और मुमकिन है प्रोग्रामर तुम्हारी एवरी सिंगल थॉट लॉग कर रहा हो, ना इसलिए कि उसे डेटा चाहिए, बल्कि इसलिए कि यही तुम्हारा इम्तिहान है, यही तुम्हारी ग्रोथ है, यही वो सर है जिसका एंड रिजल्ट तुम्हारा ट्रू वर्जन होगा। वो वर्जन जो शायद अगले एनवायरनमेंट, अगले आलम, अगली रियलिटी में लोड होगा। और शायद किसी लेवल पर, बहुत सटल, बहुत गहरी जगह पर, तुम्हारा दिल पहले ही जानता हो कि हाँ, ये सब लिखा हुआ है, मगर जिसने लिखा है वो अंधा एल्गोरिथम नहीं, वो एक जिंदे, बाशऊर, इंटेंशनल प्रोग्रामर है जो तुमसे गाफिल नहीं।